بسم اللہ الرحمن الرحیم. 11 ربیع الثانی کو بڑا اوس ہوتا ہے اور ان کا وصال کا دن 11 ربیع الثانی. اس سے ہم جب دوسرے دن مناتے ہیں تو کہتے ہیں بڑی 11 شریف. 12-11 مہینے باقی بھی 11 تاریخ کو یہ یاد تازہ رکھنے کے لیے ہم ان کے مرید ہیں تو یہ دن مناتے ہیں. اسے ہم دیسی زبان میں چھوٹی 11 شریف یہ چھوٹی بڑی 11 شریف نام دیتے ہیں. انہیں کچھ بھی منانا اپنے والد سے بول کر دیں, نہ انہیں والد کا چہلم کرنا ہے نہ سالانہ سال سواب. مار گیا خط, مار گیا مردود, نہ فاتحہ نہ دعا, ان کی مرضی ہے. پر ہماری چھوٹی بڑی 11 شریف کے پیچھے بڑے رہتے ہیں. چھوٹی 11 شریف کرتے ہیں, کوئی بڑی 11 شریف کرتے ہیں, پتہ ہی نہیں رہا وہ ہزار گاؤں ہیں جس کے ساتھ 11 کا تعلق ہے. وہ ہزار گاؤں ہیں جتنا 12 کا تعلق ہے. انہوں نے ناطے توڑے ہیں. باب ہے مریدوں کے لیے خوشخبری ہے. حضور غوث پاک کی حوالے سے جناب غوث پاک کے حوالے ظاہر زندگی والے مرید شراکت میں مریدوں کے مرید مریدوں کے مرید کو ایک ہی لڑی میں پروئے جاتے ہیں. حضرت سہیل ابن عبداللہ تذکرہ سے منقول ہے کہ ایک روز اہل بغداد کی نظر سے حضور غوث پاک کو غائب ہو گئے. لوگوں نے ان کو تلاش کیا اور دجلہ کی طرف دیکھا, مچھلیاں بکثرت آپ کی طرف آ کر سلام کر رہی اور دست مبارک کو چوم رہے. اتنے میں نماز ظہر کا وقت ہو گیا. بھاری جائے نماز تخت سلیمانی کی طرح ہوا میں معلق ہو کر پیچھے جو سبز رنگ سونے اور چاندی کے تاروں سے مرصع اور اس کے اوپر دو سطریں لکھی ہوئی. پہلی سطر تھا لا الہ الا اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, اور دوسری سطر میں لکھا تھا سلام علیہم اہل البیت انہ حمید مجید. اتنے میں بہت سے لوگ آئے جن کے چہروں سے وجاہت ٹپکتی تھی. وہ سب کے سب جائے نماز کے برابر کھڑے ہوئے, ان کی آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے جاری تھے. حضور غوث اعظم نماز پڑھانے کے آگے بڑھے. اس وقت عظمت اور حیبت کا عجیب سماں تھا. جو تسبیح پڑھتے وہ سبحان ربی العظیم میں رکوع میں جب تسبیح پڑھتے تو ساتوں آسمان کے فرشتے بھی آپ کے ساتھ تسبیح پڑھتے. جب آپ سمع اللہ و لمن حمدہ پڑھتے تو آپ کے لبوں سے سبز رنگ کا نور نکل کر آسمان کی طرف جاتا. اس سمع اللہ و لمن حمدہ کو کیا نہیں اب ہر نماز میں خود ہی پڑھتے ہیں. یہ اللہ پاک کی طرف سے مصرع ادا ہوا ہے, سن لی اللہ نے جس نے اس کی تعریف, سن لیا اللہ نے جس نے اس کی. بندہ کہتا تو خود ہی ہے کہ اللہ رہا ہے. جب کہتا نا منہ سے فاروق کھڑے ہوتے ہوتے سمع اللہ لمن حمدہ, اس سمے میں نے سن لیا اللہ, اللہ نے سن لیا. سمع اللہ لمن جس نے بھی حمد اللہ نے تسبیح. اللہ بندے سے اپنی بات کہہ رہا ہے. سمع اللہ لمن حمدہ پڑھتے تو آپ کے لبوں سے سبز رنگ کا ایک نور نکل کر آسمان کی طرف جاتا, اور جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو یہ دعا پڑھتے, اے پروردگار, اے میرے پروردگار, میں تیری درگاہ میں تیرے محبوب اور بہترین خلائق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ بنا کر دعا کرتا ہوں. تو میں نے وسیلے کے بڑے منکر اللہ سے براہ راست دعا ہوں, یا اللہ یہ کر دے, یا اللہ یہ کر دے. یہ ماں ہوتا ہے نا دھوتی کے بعد بڑی دعا ہوتی ہے, تو اس میں وہ وسیلہ تصدق غیر طلب استعمال نہیں کرتے, سیدھا یا اللہ یہ کر دے, یا اللہ یہ کر دے. یہ لفظ ان کے لیے منکرانہ صدق ہے. تو بہت بات بول رہے ہیں انہوں نے بھی اصلی بہت بات یہ دعا بنی ہے. میرے پروردگار, میں تیری درگاہ میں تیرے محبوب اور بہترین خلائق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ بنا کر دعا کرتا ہوں کہ تو میرے مریدوں کی
اور میرے مریدوں کے مریدوں کی جو کہ میری طرف منسوب ہوں ان کی اس وقت تک روح قبض نہ کرنا جب تک وہ توبہ نہ کی ہوئی۔ قادری توبہ کے بغیر کبھی بھی نہیں ہوئی۔ یہ بات حضور غوث پاک کے ہاتھ پاک پر ستر مرتبہ لکھنی گئی تو سونے کی ہوئے گا کہ نہیں ہوئے ستر مرتبہ روح قبض نہ فرمایا مگر توبہ پر۔ حضرت سہیل فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ کی دعا پر فرشتوں کے بہت بڑے گروہ کو آمین کہتے ہوئے سنا۔ جب آپ دعا ختم کر چکے تو پھر ہم نے یہ ندا سنی، ندا آواز کو کہا کہ تم کو خوشخبری ہو کہ ہم نے تمہاری دعا قبول کر دی۔ اب ایک اور بزرگ شیخ الحسن بغدادی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ میں نے خواب میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، عرض کی یا رسول اللہ آپ میرے دعا فرمائے کہ مجھے قرآن و سنت پر عمل کرتے ہوئے موت آئے۔ آپ نے شاید فرمایا کہ ایسا ہی ہوگا، کیوں نہ ہو جب تمہارے پیر شیخ عبدالقادر جیلانی نے تین مرتبہ آپ سے درخواست کی، تینوں مرتبہ آپ نے وہی جواب دیا۔ صبح اٹھ کر میں نے یہ خواب اپنے والد سے بیان کیا، پھر ہم دونوں حضور غوث پاک کی خدمت میں پہنچے۔ آپ واس فرما رہے تھے، ہمیں دیکھ کر فرمایا تم ہمارے پاس بغیر دلیل کے نہیں آئے، دلیل ملیے لے آ گئے۔ پھر فرمایا جس کے رہ نمایاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں اور جس کا پیر عبدالقادر ہو اس کی حضوری کیسے نہ۔ آپ نے کاغذ قلم منگوایا اور ہم دونوں کو خلافت میں سر دیے۔ اب بین میں پتر شیخ ابر سے بغدادی کے رحمۃ اللہ علیہ، آگے اس کے نام کا اور بدلا ہے لیکن تنگی نہیں ہے۔ شیخ ابر سب علی بن حیدی فرمایا کہ شیخ کے مرید اس قدر ایک وقت نہیں، کسی شیخ کے مرید اس قدر ایک وقت نہیں جس قدر ایک وقت عبدالقادر کے مرید، جس قدر ایک وقت شیخ عبدالقادر کے مرید۔ اب ایک اور بزرگ مانتے ہیں، ان کا نام ہے شیخ ابو سعید کیلوی رحمۃ اللہ علیہ، فرمایا جو شخص جناب غوث اعظم سے اپنی نسبت و تعلق کو قائم کر لیں یقیناً نجات پا جائے۔ یہ بڑے لوگ ہیں، اکابر اولیاء اللہ کے نام۔ شیخ وقار بن بطو نے فرمایا کہ میں نے شیخ ابو القادر جیلانی کے تمام مریدوں کو نیک بختوں کے لشکر میں دیکھا کہ اس کی پیشانیاں اور ہاتھ چمک رہے تھے۔ یہ دور صاحب ہیں، وہی شیخ وقار بن بطو سے منقول ہے کہ کسی شخص نے حضور غوث اعظم سے ریاست فرمایا کہ حضور آپ کے مریدوں میں پرہیزگار بھی ہوں گے گناہگار بھی ہوں گے۔ اب فرمایا پرہیزگار میرے لیے ہیں اور گناہگاروں کی میں۔ پھر بڑے عالیشان بزرگ ہیں، بہت ہی میری نظر میں تاج مرتبہ بزرگ ہیں، جھنگ والے سلطان باہو۔ حضرت سلطان باہو خود نے اپنی سلطان العارفین ہیں، آپ کو شاید بتایا ہوگا یہ اپنی کتاب سارا روی میں لکھتے ہیں، میں لکھ دوں کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے سات آسمان بنائے سات زمینیں بنائیں، اور کتنے سال سال کیا کیا ہے، سال باہر ہیں سات بر اعظم ہیں، پتن کیا کیا چیزیں سات ہیں، خانہ کعبہ کے چکر سات ہیں، صفحہ مروہ کے چکر سات ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ سلطان العارفین کی سات حضرت سے لے کر ابتن سات ہو فرماتے، پہلا سلطان العارفین جو ہے مسلط کی بات شروع ہوئی آدم علیہ السلام کی، پہلا سلطان العارفین جو ہے وہ بنتی ہے سیدہ فاطمہ السلام پر ان کی نظر میں، دوسرا سلطان جو ہے وہ حسن بصری علیہ اکابر اولین اولیاء میں سے کا نام، تیسرا سلطان العارفین جس نے اللہ کو پہچانا اور عارفین کا سلطان کا تاج سر پہ سجا وہ سیدنا عبدالقادر جیلانی ہے، چوتھا سلطان العارفین یہ صاحبزادوں میں ایک صاحبزادہ عبدالرزاق ہیں ان کے سر پہ سجا ہے، ان سے پہلے کی باتیں ہیں سلطان العارفین، سلطان العارفین پاؤ اور ان سے پہلے کی باتیں ہیں۔
چوتھا تاج سلطان العابدین کا ان کے سر پر اور پانچواں تاج سلطان العابدین کا میرے سر پر. جنگ والے شور شور والے سلطان پر اب ہمارے چھٹا سلطان اور ساتواں سلطان میرے بعد ظاہر ہوگا. قیامت تک ہم پتہ چل جائے گا چھٹا کون سا ہے ساتواں کون سا. یہ حضرت سلطان باقی نے فرمایا تھا حضور غوث سے آگے کہ دو قسم کے مریض ہیں, ایک نیک صالح دوسرا گناہگار برطالح. مرید صالح حضرت پیر دستگیر کی آس تین میں ہوتا ہے. مرید صالح حضرت پیر دستگیر کی آس تین میں ہوتا ہے اور مرید طالح کے بدبخت کو گناہگار کو کہتے ہیں. مرید طالح کی آس تین میں آپ سب کوئی آپ کے مرید. جب کوئی آپ کے مرید کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو آپ جلالیت سے آس تین جھاڑتے ہیں تو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنے والا سات منٹوں تک برباد ہو جائے. بازی بندے ہم نہ چھیڑے منانا ہے ایک پوچھتے ہیں سات پوچھتا نہ بٹھا رہے وہ آپ کچھ نہیں کر رہے سائیں کر رہے ہیں سائیں ڈاڑے سائیں ڈاڑے. دوبارہ سنا دوں یا رہنے دوں. حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جنانی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ مجھے ایک صحیفہ دیا گیا جس میں قیامت تک آنے والے میرے صحاب اور مریدوں کے نام درج ہیں. مجھ سے اللہ نے فرمایا کہ ان سب کو میں نے تمہارے سب بخش کیا اور آپ نے فرمایا میں نے مال کے دروغہ جہنم سے پوچھا کہ تمہارے پاس میرا کوئی مرید ہے. اس نے جواب دیا ہرگز نہیں. فرمایا پروردگار کی عزت و جلال کی قسم کہ میرا دست حمایت میرے مریدوں پر ایسا ہے جیسے آسمان زمین کے اوپر سارے زمین سارے آسمان کے نیچے سارے مرید میرے ان کے اوپر میرا ایسے ہاتھ ہے جیسے آسمان زمین پر. میرا مرید اگر اچھا نہیں میں تو اچھا جلال پروردگار کی قسم جب تک میرے سب مرید جنت میں نہیں چلے جاتے ہیں بارگاہ خداوندی میں نہیں جاؤں گا. میں قیامت تک اپنے مریدوں کی دستگیری کرتا رہوں گا اگرچہ وہ سواری سے گرے اوٹھے پھڑ رہا ہم ساتھ میں رہیں گے. اور آپ نے فرمایا کہ ہمیں ایک انڈا ہزار میں ارزاں اور چوزے کی تو قیمت نہیں لگائی جا سکتی. آپ کے فرمان میں انڈے سے مراد مرید مبتدی ہے اور چوزے سے مراد مرید متوسط ہے درمیان درجے. جناب غوث پاک رحمۃ اللہ نے اپنی قصائد شریفہ میں اپنے مریدوں کے بارے میں جو فرمایا ہے وہ یہاں بیان کیا جاتا ہے. اے میرے مرید سر شار عشق الہی ہو اور خوش رہے اور بے پرواہ ہو جو چاہے تر کیونکہ تیری نسبت میرے نام سے ہے جو بہت بلند ہے. تیری نسبت میرے نام سے ہے جو بہت بلند ہے. اے میرے مرید کسی سے مت ڈر اللہ تعالیٰ میرا رب ہے اس نے مجھے وہ بلندی عطا فرمائی ہے جس سے میں اپنی مطلوبہ آرزو کو پا لیتا ہوں. کیڑا دل دا شعر ہے کیڑا دل دا ترجمہ. اے میرے مرید کسی بد باطن مخالف سے نہ ڈر کیونکہ لڑائی میں میں نہایت ثابت قدم اور دشمن کو خلاف بدلا دوں. میں اپنے مرید کا نگہبان جس چیز سے وہ ڈرے اور میں ہر برائی اور فتنے کی اسے حفاظت کرتا ہوں. میرا مرید جب مشرق اور مغرب میں ہو میں اس کی مدد کرتا ہوں خواب و کسی شہر میں کتنی بھی کوئی غیر مہینوں بلا رہے ہیں. اور اے میرے مرید تو میرے وعدوں کا محافظ ہو جائے. میں برود قیامت میزان پر حاضر ہو جاؤں گا مدد کے لیے.
یہ علیحدہ علیحدہ سطر ہیں، علیحدہ علیحدہ سطر. اے میرے مرید، میری ہمیشگی کے ساتھ تجھے عزت، بلندی اور احترام کی زندگی مبارک. اور میرا مرید مشرق یا مغرب، یہ چڑھے ہوئے دریا تلے جب بھی مجھے پکارے گا، میں اس کی دستگیری کروں گا، خواب و جوش ہوا پر. میں ہر خصومت کے لیے خصومت دشمنی مار کی ہے، دشمن مار. میں ہر خصومت کے واسطے قضا کی دروازہ پٹ دیتا ہوں. بابا جی خود داسن کہ بابا جی یا یہ جزینے میں گئے، ویسے اپنی کتاب پی آر انکارا میں لکھتے ہیں. جزیرہ یہودی عورت کا تھا اور پیچھے یہودی بھی کچھ رہتے تھے. اس نے منع کیا ہوا تھا اندر یا بدھ کو بھی اس طرح کس طرف نہیں جانا. ٹھیک ہے، پھر جانتا رہتا تھا. ایک دفعہ گیا تو ٹرانسلیٹر تھا وہ بھی یہودی، وہی تھا. اگلے سال گیا تو وہی ٹرانسلیٹر تھا. اس کے اور میرے درمیان بات چیت کروا دیا تھا. ایک دفعہ اس نے کہا کہ آج آپ نے گھر نہیں جانا. ٹھیک ہے، نہیں گئے، اپنے کمرے میں رہے. کھڑکیاں کھلی ہوئی تھیں کمرے ہوا کے، تو وہ کمرے کتنے سارے آئے کبرے ہوا میں، ایسے ڈھیر سارے کبرے آ رہے، بڑے بڑے کبرے. ایک کبا ایک کے پاس سے گزرا. وہ ارادہ یہ تھا کہ اس کی گردن کاٹ دے. بابا جی مسلمان وہ یہودی تھے، اور وہ کبے جو تھے یہودی تھے، انسان تھے. اتنا جادو آ گیا تھا ان کبے کی شکل میں، اندر جسوسی کر کے واپس جاتے ہیں کہ وہاں ہوئے جی گئے. بابا جی نے کہا میرے ساتھ وہ لڑا ہے، تو غیبی کی تلوار ہے، جیسے غوث پاک کی تلوار غیبی ہے. اس نے اس کو زخمی کر دیا، وہ زخمی بنی تھی. مجھے تو کچھ نہ ہوا، وہ اسی علاقے سے آئے تھے کہ میں اس کی گردن کاٹ دوں. جس طرح اس نے داڑھی لگائی تھی کٹ سکتی تھی. وہ کبا تو نہیں تھا جو کبے ہوتے، وہ گردن کٹ گئی. وہ زخمی ہو گئے، نیچے پڑھانے لگا. میرے پاس فرسٹ ایڈ کا بیگ تھا، میرے پاس میرا بابا جی آیا تھا، وہ میں نے نکالا اور کٹنگ کی اور جو جو چیز گارڈنگ وغیرہ جو لگاتے ہیں لگائی. جانور بھی کیا ہے، میں نے کھڑکیاں بند کر دی کہ یہ اڑے نہ آئی، ذرا آرام آ جائے گا کھڑکی توڑنے کا. تو دوسرے کبے بڑے زور زور سے کائیں کائیں کر سکتے. وہ میرا ساتھی تھی، انہوں نے مجھے وڑ نہ دے کہ ساڑی بڑی چیز تھی، ساڑی جادو کا کلا ہونے رہنا کہ انہیں وڑ دیتا. بابا جی کے ذہن میں کوئی بات نہیں تھی کہ یہ یہودی ہے، اور یہودی نے کبے کی شکل میں ان کا حملہ کیا ہے. تو بابا جی نے کتنی کھول دی اور تڑپتا تڑپتا پیچھوں نکل گئے تو بیلیاں جا رہے. ان کی کتاب سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ اتنے ماہرین ہوتے ہیں یہودی. اور ابھی تک یہ ابھی اب تک ہوگا ہو ایک نظر بس ساری کائنات میں نبی مل سکتی ہے. ابھی تک وہ ناقابل تصویر، ناقابل شکست ہے. اس طرح کی انہوں نے پالیسی بنائی ہوئی ہے ساری دنیا میں. سب سے کم یہودی جیوز، سب سے کم 1 کروڑ ہیں 7.5 ارب. ان کی ہوشیاری، ان کی اکرمندی، ان کی دانشوری کا یہ عالم ہے. 50 لاکھ تو اسرائیل شہر میں جو کبھی فلسطین تھا، 50 لاکھ کی کائنات ساری میں پھیلے ہوئے. امریکہ میں بھی، کینیڈا میں بھی، برطانیہ میں بھی، یو کے میں بھی پھیلے. 1 کروڑ 7.5 لاکھ روپئے عرب میں کچھ بھی حیثیت نہیں ہوتا. 7.5 ارب روپئے ہیں اس میں، اگر 1 کروڑ روپیہ خرچ ہو جائے 7.5 ارب ہی رہتے ہیں. اس کیا خرچ ہے کچھ بھی. لیکن اس کے باوجود جو اس کے پاس جتنے پیسے ہیں، جتنے بھی پیسے ہیں، وہ ساری دنیا کے پاس اگر 100 روپیہ ہے، بس مجھے صاحب کو سمجھانا ہے، 60 روپئے یہودی کے پاس ہیں، جنہیں 1 کروڑ کے پاس ہیں، 40 روپئے ساری دنیا کے پاس ہیں. کیا ہم مقابلہ کریں گے؟ ہمارے بچوں کو نہیں پتا کہ اس کی اتنے زمین ہیں، کتنے پاورڈ ہیں، کتنی لابیز ہیں ان کی،
کس کے چیئر یونائٹیڈ کنگڈم کی سائن کا ہے, لیکن وہاں پاور نے یوز یو ایس اے یونائٹیڈ اسٹیٹس امریکہ سائنوں کا ہے, لیکن اوپر کی لابیوں میں جو صدر بنتا ہے اوباما پیچھے کے صدر بنا تھا انہیں تقریراً جو غور کرنا سخت, اور جب یہ صدر بنا تو اس کو جیوز کی ہدایت پر عمل کرنا کتے ہدایت ہوں گے بس فیل دس سنتے رہے گی تقریرا ہوندے ہوندے کام میں ہم کی کر رہے ہیں دسی دس وہ جب دو ٹرم ملے ہیں تو انہوں نے مرضی کے خلاف کچھ نہیں پاؤ جس تفصیل سے میں سنا رہا ہوں لبیا لب رہی حشر میں اپنے مرید کی شفاعت کرنے والا ہوں اور اپنے رب کے پاس بس میری بات ردنا کی جائے گی. یہ کچھ بشار ہیں جن کا ایک ہی لائن جتنے قصیدے جو لکھے ہیں ان میں سے کسی ایک ہی لائن کا ترجمہ ہے. پھر آئے اے میرے مرید ہر خوف اور سختی میں ہمارا وسیلہ پکڑ, میں اپنی ہمت کے ساتھ تمام چیزوں میں تیری مدد کروں. بس اللہ بھائی بس اس قصیدے کو پڑھنے والے اپنے بس اس قصیدے کو پڑھنے والے اسے پڑھ اور خوف نہ کر کہ تو بلا بلا شبہ اور چشم عنایت محفوظ ہے. یہ ایک قصیدے کو پڑھ. دوسرا قصیدہ جو صفحہ 116 میں لکھا بھی ہوا ہے تو اس میں سے چند اشعار اس میں ہے, ختم ہونے لگا ہے یہ اتنا یہ ہے اتنا لے وقت بھی ہو جائے گا. لکھتے ہیں بس تو وقت کا قادر ہو جا, اللہ تعالیٰ نے مخلص زندگی گزارے گا اور ساتھ مند اور محبت میں سچا ہوتا ہے. جو ہم سے نفرت کرتا ہے ہمارے پاس آ جائے, سردار کی چراغاہ میں داخل ہو جائے, غنیمت پا لے جو دبنا جگہ نہیں دے. اے میرے مرید تیرے لیے خوشخبری ہے تو وفادار رہے, جب بھی جو غم میں ہوگا میں اپنی ہمت سے تیری دستگیری کروں گا. اے میرے مریض میرے دامن کو مضبوطی سے تھام لے اور میرے ساتھ پختہ ارادت مند ہو, شرط نہ کرنا کتنے مرے نہیں قبر چلنے گئے وہ بھی کر سکتے. بہادری لوگ یہی کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آگے ہیں مدینہ شریف میں قبر میں پڑے ہیں. وہ ہم کیا مدد تھے جو قرآن پاک میں آئے تھے ہیں لکھا ہوا ہے میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا, میں اپنا نفع کر سکتا ہوں اپنا نقصان کر سکتا ہوں. جو پرانی آئے کے دوران یہ کہا اب کیا کر سکتا ہوں. بات سکتی ہے جو ان آیتوں میں پیچھے لگے ہیں اور شان والی آیتیں بھی قرآن مجید میں اس کو اگنور کر دیتے ہیں, اور جو اس طرح کی اسے پڑھ کر کے ہم میں سے جو بیلی ہیں پھنسوانے کی اپنی طرف لے جاتے ہیں. اے میرے مریض میرے دامن کو مضبوطی سے تھام لے اور میرے ساتھ پختہ ارادت ہو تاکہ میں دنیا میں اور قیامت میں تیری حمایت کروں. ایک اچھی ہے یہ اچھی بس اگر تو عزت اور قرب خداوندی چاہتا ہے تو میری محبت پر دائم رہے. دائم ہمیشہ کے معنی میں آتا ہے. یار تو نا میں کٹیا رہا کبھی بھابیاں مجاگر کہہ دیا, کبھی مسئلیاں مجاگر کہہ دیا, مچھلیاں مجاگر کہہ دیا. میں میرے کو نہیں کہنا اور میرے وعدے کی حفاظت کر. میں اپنے مرید کا محافظ ہوں جس چیز سے کہ وہ ڈرے, اور میں معاملات کی برائی اور سختی سے نجات دلاتا ہوں. یاد ہوگا جو قانونی سلسلے کے پردھان ہیں ان یہ چار لائنیں پڑھاتے ہیں امداد کن امداد کن حضرت کے علام آزاد کن زمین و دنیا شاہدین اللہ و صلی اللہ علیہ وسلم. وہ یہی میں اپنے مرید کا محافظ ہوں جس چیز سے وہ ڈرے میں معاملات کی برائی اور اس کی سختی سے نجات دلاتا ہوں. بس ہے میرے مدہ خان, مدہ خان کہتے ہیں تعلیم کرتا ہے, بے تحت تعلیم کو کہتے ہیں.
بس ہے میرے مدہ خان، جو چاہے کہہ اور خوف نہ کر، تیرے لیے دنیا اور قیامت کے دن امن ہے۔ خدا خدا میں مردان خدا سے ہوں، مدد کتنے مرد ہیں، ان مردان خدا میں وہ ہوں جن کا ہمشین زمانے کی گردش نہیں کرتا اور نہ ایسی چیز دیکھتا ہے جس سے وہ خوف کرے۔ ان کا ماسل لکھتا بلا شکر بلا عری کا شکر نہیں نہ کر اللہم بارک لہم محمد مولا علی محمد کما بارک آلہ کرشن مولا علی کرشن انہا کرنے اللہم صلی اللہ محمد مولا علی محمد و اجرت محمد بیادتا کلے مرم اللہ اللہم اکفر لنا ذنوبنا و کفر ناسی بیادنا و توفانا مارکا اللہم اکفر لنا والی والی دینا والمستعزین والمشائخین والجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات یا پروردگار عالم، یا پاک پروردگار، کلام الہی بڑا ہے، تیرے پیارے نبی بندوں میں سے بندے کی مدد منقبت پڑی ہے، مدد تیری بات ہم پیش کیا ہے، سب کچھ اپنی بار گئے عظمت میں قبول فرما رہے ہیں۔ اس کا سواب اپنے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نشان کرا جائے، اس کے بعد یہ سواب ان کی آل پاک عطا اہل بیت اطہار کو اس کا سواب عطا، ازواج مطہرات اس کا سواب عطا، صحابی صحابیات کو رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین کو سواب عطا، اب بلی جو اولیاء کرام ہیں انہیں اس کا سواب، متاخرین جو اولیاء کرام ہیں اسے اس کا سواب، بالخصوص بالخصوص اروح القدس شہباز لامکانی محبوب اصفہانی قطب ربانی سیدنا عبد القادر جیلانی قدس اللہ سر العزیز خدا فرمایا، یا اللہ ان کی شان کو اپنی شان کے لائق ہر لحظہ بلند سے بلند کر عطا فرمایا، یا اللہ خود صلی اللہ کا وسیلہ پکڑتے ہیں اور اسباب کا وسیلہ پکڑ کر سب کے نرس کرتے ہیں، یا اللہ جتنے لوگ حاضر ہیں ان میں کسی کی ماں کسی کا باپ یا ماں باپ وہ ساتھ پا دے انہیں، یا اللہ بخش دے اور ان کی قبروں کو وہ قبول فرما دے اور جنت کے باپ انہیں سے پاک بنا دے، یا اللہ اپنے حاضرین میں سے رکھنے بد نصیب ہے، عظیم بد نصیب ہے، پیدا ہوتی بد نصیب کا کیا ہے، روز پاک قسم کے یاد آپ سے خوش نصیبی عطا جو شکی ہے اسے سعید فرما، جو بدبخت ہے اسے خوش بخت فرما، اور جو گھٹن ہے اس گھر میں غریبی کی گھٹن ہے بد نصیبی کی گھٹن ہے یا دنیا بیوی کی غیر ہم آہنگی ہے اسے دور فرما، ساری گھٹنیں دور فرما، اولاد کی تمنائیں ہیں اور شادی کے بعد ابھی تک اولاد نہیں ہوئی، ان اولاد کا شادی ہوئی کہ اولاد ہوئی اور انہیں اولاد نرینا بھی نہیں ملی، زیادہ اولاد نرینا تھا، زیادہ تر دس جو لوگ ہیں اس کو خوشحال تھا، زیادہ پر ہو گیا انہیں بھی خوشحالی تھا، تو مہربانی فرما جتنے آئے ہیں یہاں پر عبدالقادر جیلانی کے سب کے خوش نصیب کر، تندرستوں کی خوش تندرستی دور فرما، بیماروں کو شفا کر، یا اللہ جو جسمانی بیمار ہیں، جو روحانی بیمار ہیں، جو دماغی بیمار ہیں، اندرونی بیمار ہیں، بیرونی بیمار ہیں، یا اللہ ان شفا کر، دور اس چیز پہ کاملہ قدر کرتا ہے شفا کر، یہ جب اٹھیں تو شفا کے ساتھ گھر جائیں تو گھر کے تمام افراد شفا پا چکے، لہجے میں سب کچھ کر سکتے، مہربانی فرما دنیا میں بھی عزت ادا فرما، قبروں میں راحت ادا فرما اور آخرت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفا ادا فرما کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کی سنگت ادا فرما، صلی اللہ علیہ وسلم محمد وعلیٰ آلہ وسلم۔